الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على رسوله الامین ولا عدوان الا على الظالمین وبعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدى للمتقین۔ محترم ناظرین، آئیں قرآن کریم کو سمجھ کر پڑھنا سیکھیں کہ اس پروگرام میں آپ کا خیر مقدم ہے، استقبال ہے۔ میں ثناء اللہ صادق تیمی آئی پلس کے اس بہت مفید پروگرام کے ساتھ آپ کے روبرو ہوں۔ انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ قرآن حکیم کی ایک چھوٹی سی سورت کو اپنے لیے انتخاب میں لائیں، اس پہ غور کریں، اس کے معنی اور مطلب کو سمجھنے کی کوشش کریں، اور اس کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام سے اپنا رشتہ مضبوط کریں، سمجھ کر قرآن حکیم کو پڑھنے کی کوشش کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی آیتوں میں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی نشانیوں میں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام میں غور کریں اور اپنی زندگی کو منور کرنے کی کوشش کریں۔ دوستو، ہم نے ایک اور سورت کا انتخاب کیا ہے اور یہ سورت ہے سورۃ التین۔ اللہ فرماتا ہے: وَالتِّينِ وَالزَّيْتُونِ وَطُورِ سِينِينَ وَهَذَا الْبَلَدِ الْأَمِينِ لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَلَهُمْ أَجْرٌ غَيْرُ مَمْنُونٍ فَمَا يُكَذِّبُكَ بَعْدُ بِالدِّينِ أَلَيْسَ اللَّهُ بِأَحْكَمِ الْحَاكِمِينَ۔ اس سورت پہ غور کر کے انشاءاللہ اس کے معنی اور مفہوم پہ غور کر کے اپنی توجہ ڈال کر انشاءاللہ جہاں ہم اس سورت کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں، وہیں اس کے ذریعہ اور سورتوں تک انشاءاللہ ہماری رسائی آسان ہو جائے گی۔ اللہ فرماتا ہے: وَالتِّينِ وَالزَّيْتُونِ وَطُورِ سِينِينَ وَالتِّينِ وَالزَّيْتُونِ وَطُورِ سِينِينَ۔ یہ جو وا ہے، واؤ، اس پہ ہم بات کر چکے ہیں کہ اور کا معنی عام طور پہ دیتا ہے، لیکن ایک معنی یہ قسم کا بھی دیتا ہے، یہ قسمیہ بھی ہوتا ہے۔ یہاں بھی یہ قسم کے لیے آیا ہے، وَالتِّينِ، اور قسم ہے انجیر کی۔ تین یہ ایک معروف پھل ہے، تین انجیر بہت معروف ہے، عرب ممالک میں پایا جاتا ہے، ماشاءاللہ عام طور پہ اب اویلیبل ہے۔ وَالتِّينِ، اور قسم ہے انجیر کی۔ ظاہر ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ کے قسم کھانے کا مطلب یہ ہے کہ اس پھل کی اپنی اہمیت ہے، اس کی اپنی افادیت ہے۔ وَالتِّينِ، قسم ہے تین کی، یعنی انجیر کی۔ تین انجیر کو کہتے ہیں، ایک قسم کا پھل ہے۔ وَالزَّيْتُونِ، اور زیتون کی قسم ہے۔ یہ زیتون معروف ہے، ہم سب لوگ جان رہے ہیں، ماشاءاللہ پھل ہے، تیل اس کا کافی کارآمد ہوتا ہے اور مختلف جگہوں پہ اویلیبل ہے۔ وَالتِّينِ، قسم ہے انجیر کی۔ وَالزَّيْتُونِ، اور قسم ہے زیتون کی۔ وَطُورِ سِينِينَ، اور طورِ سینا کی۔ طورِ سینا یہ وہی پہاڑ ہے جہاں حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی اللہ تبارک و تعالیٰ سے بات ہوئی ہے۔ وَكَلَّمَ اللَّهُ مُوسَىٰ تَكْلِيمًا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے بات کی، کلام کیا۔ تو وَالتِّينِ، واو قسم کے لیے پھر آ رہا ہے، قسم ہے تین کی یعنی انجیر کی۔ وَالزَّيْتُونِ، اور قسم ہے زیتون کی۔ وَطُورِ سِينِينَ، اور طورِ سینا کی قسم ہے۔ وَهَٰذَا الْبَلَدِ الْأَمِينِ وَهَٰذَا الْبَلَدِ الْأَمِينِ، اور اس امن والے پرامن شہر کی قسم ہے۔ یہ پہلا جو واو ہے قسم کے لیے ہے، اور بقیہ جو بعد کے واو ہیں وہ سب اسی پہ عطف ہیں۔ واو ایک اور کام کرتا ہے کہ دو جملوں کو آپس میں جوڑتا ہے، جس طرح سے اینڈ جوڑتا ہے انگریزی میں یا اردو میں اور جوڑتا ہے، اسی طرح سے یہ واو جوڑنے کا کام کر رہا ہے۔ وَالتِّينِ، قسم ہے تین کی۔ وَالزَّيْتُونِ، اور زیتون کی۔ وَطُورِ سِينِينَ، طورِ سینا کی۔ وَا، اور هَٰذَا الْبَلَدِ الْأَمِينِ، اس پرامن شہر کی۔ هَٰذَا یہ، ذَلِكَ وہ، هَٰذَا جب ہم اشارہ کرتے ہیں، هَٰذَا یہ،
ذالکا وہ دس اور دیٹ کے لیے یہ دس کے لیے حاضہ کا استعمال ہوتا ہے. حاضہ رجلن یہ آدمی ہے, ذالکا فرسن وہ گھوڑا ہے, اس طرح سے عربی میں پڑھایا بھی جاتا ہے. دیکھیے وہ حاضہ اور یہ البلد شہر, بلد جمع بلاد شہر ملک, وہ حاض البلد اور یہ شہر الامین جو پرامن ہے, جس میں الامین اسی امن سے بنا ہوا امین ہے, اور ایک معنی اس کا امانت دار کا بھی ہے, جو عام طور پہ جیسے رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو الصادق والامین کہا جاتا تھا. یہ جو الف میم نون ہے اسی امن سے بنا ہوا یہ لفظ امین ہے, امانت ہے, ایمان ہے. مختلف جگہوں پہ یہ الفاظ قرآن حکیم میں آئیں گے. بلد کا لفظ بھی قرآن حکیم میں بار بار آئے گا, وحاذ البلد الامین اور یہ پر امن شہر. حاضہ یہ دس کے معنی میں, یہ کے معنی میں اشارہ جب ہم کرتے ہیں تو حاضہ کا استعمال کرتے ہیں. وحاذا البلد الامین اور اس شہر کی, پر امن شہر کی, امن والے شہر کی قسم ہے. حاضہ کو ذہن میں رکھیے, بلد اس کی جمع بلاد ہے, شہر اس کا معنی ہوتا ہے سٹی. مکے کے لیے یہاں پہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کا استعمال کیا, امن یعنی پر امن شہر کے لیے جس میں امن ہو, امان ہو. اسی لیے قرآن حکیم میں اللہ پاک نے ایک جگہ اور بھی کہا ہے, وہ من دخلہ کان آمنا, اور جو مکہ مکرمہ میں حرم میں داخل ہو جائے کان آمنا, تو وہ امن سے رہے, پر امن رہے گا, اس کو مارا نہیں جائے گا, کاٹا نہیں جائے گا. تو اسی سے وحاذ البلد الامین اور اس پر امن شہر کی قسم ہے. یہ الف میم نون امن, حمزہ اصل بول دیں اس کو, امن اس کی حقیقت ہے اس لفظ کی, اسی سے امین بنا ہوا ہے. مختلف انداز میں قرآن حکیم میں یہ الفاظ آئیں گے, وحاذا حاذا ایسے بھی عربی میں بار بار آئے گا. بلد کے بھی الفاظ قرآن حکیم میں مختلف صورتوں میں آئے ہیں, مختلف قوموں کے ذکر میں آئے ہیں. یہ واحد کی شکل میں اور جمع بلاد کی صورت میں بھی قرآن حکیم میں اس کا استعمال ہوا ہے. والتینی قسم ہے انجیر کی, زیتون کی, طور سینا کی, اور اس پر امن امن والے شہر کی. اللہ تبارک و تعالی مختلف انداز میں اگر غور کیجئے تو الفاظ لوٹ لوٹ کر آتے ہیں, اور ہمیں خود سے اللہ تبارک و تعالی قرآن آیات سے قریب کر رہے ہیں. ہم اگر غور کر لیں تو انشاءاللہ ہمارا رشتہ قرآن حکیم سے مضبوط ہو جائے گا. اللہ فرماتا ہے, لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم, اتنی قسموں کے کھانے کے بعد, انجیر کی, زیتون کی, طور سینا کی, مقدس مکہ مکرمہ کی قسم کھانے کے بعد, اللہ تبارک و تعالیٰ پر امن شہر مکہ مکرمہ کی قسم کھانے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ ایک بڑی حقیقت بیان کرنے جا رہا ہے انسانوں کے بارے میں. لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. لقد ایک نیا لفظ ہمیں مل رہا ہے, لام اس سے پہلے بھی آیا تھا, تاکید کا معنی دیتا ہے, البتہ بھی ضرور کا معنی دیتا ہے, ہم نے بات کی تھی. اور قد بھی یہ دراصل ماضی کے صیغوں پہ آتا ہے اور تحقیق کا, واقعی کا معنی دیتا ہے. لقد البتہ ضرور, خلقنا ہم نے پیدا کیا ہے, یہ خلق کا لفظ اس سے پہلے بھی آ چکا ہے, وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, اللہ خالق و کل شعین, اللہ تبار تعالیٰ ہر ایک چیز کا خالق ہے. خلقنا اسی خلقہ سے دیکھیے خلقنا بنائے کہ ہم نے پیدا کیا. لقد خلقنا البتہ ضرور, قد واقعی, لا البتہ, البتہ واقعی ہم نے, خلقنا الانسان ہم نے پیدا کیا, الانسان انسان کو یعنی تمام کے تمام انسانوں کو. اس سے پہلے بھی الانسان پہ ہم بات کر چکے ہیں, انسان اور اس پہ لگے ہوئے الف لام پہ بھی ہماری گفتگو ہوئی ہے کہ الف لام جب آتا ہے تو کس طرح سے معنی میں پورے جنس کو شامل کر لیتا ہے. لقد خلقنا الانسان, ہم نے بلا شبہ واقعی ضرور بھی ضرور تمام انسانوں کو پیدا کیا ہے. فی میں کا معنی دیتا ہے, دیکھیے بار بار لفظ آ رہا ہے, واپس حروف آتے ہیں. احسن تقویم, فی احسن تقویم, سب سے اچھی شکل میں, صورت میں, ڈھانچے میں. احسن یہ حسن سے بنا ہے, اصل لفظ یہ ہا سین نون ہے, اسی سے اس میں تفضیل کا صیغہ احسن ہے, یعنی زیادہ خوبصورت, بمقابل زیادہ خوبصورت. فی احسن تقویم, سب سے اچھی صورت میں, شکل میں. تقویم کہتے ہیں قوما, جو قوم میں تقویم کسی چیز کو سنوارنا بنانا, اسی سے تقویم یعنی شکل و شباہت صورت.
ڈھانچہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کا بنایا ہے, شکل دی ہے, یہ شباہت دی ہے. اللہ فرماتا ہے لقد البتہ واقعی ضرور خلقنا الانسان, ہم نے انسانوں کو پیدا کیا ہے, فی احسانی تقویم, سب سے اچھی شکل و شباہت, سب سے اچھی صورت, سب سے اچھے ڈھانچے, سب سے اچھے حولے میں ہم نے انسان کو پیدا کیا ہے. لا, اس سے پہلے بھی اس لا پہ ہم نے بات کی تھی, یہ البتہ ضرور کا معنی دیتا ہے, تاکید کے لیے آتا ہے. قد عام طور پہ فعل ماضی پہ داخل ہوتا ہے اور اس میں واقعی کا معنی پیدا کرتا ہے. لا قد البتہ واقعی خلقنا, ہم نے پیدا کیا. خلق, خلقنا یہ متکلم جمع کا صیغہ ہے, جمع متکلم کا صیغہ ہے. خلقنا, اللہ فرماتا ہے کہ ہم نے پیدا کیا, الانسان تمام انسانوں کو, فی میں کا معنی دیتا ہے ان کے معنی میں, احسن تقویم, سب سے اچھی صورت میں, حسن سے یہ احسن بنا ہے, یہ ہا سین نون سب سے اچھی تقویم, سب سے حسین تقویم صورت میں, شکل میں. تقویم یہ قوما یقوم تقویم سے مصدر ہے تفعیل کے وزن پہ. لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم, ہم نے انسان کو پیدا کیا ہے سب سے اچھی شکل میں. غور کیجئے تو کتنے الفاظ, یہ لا بھی پہلے آیا تھا, خلق بھی پہلے آیا, انسان بھی پہلے آیا, فی بھی آلریڈی آ چکا تھا, احسن تقویم, ہمیں دو الفاظ مل رہے ہیں. یاد رکھیں, انشاءاللہ جب اس طرح سے ہم غور کریں گے تو ضرور آگے بڑھیں گے. ثم رددناہ اسفل سافلین, ثم رددناہ, ثم رددناہ اسفل سافلین, ثم پھر, رددناہ ہم نے اسے لوٹا دیا, ثم پھر, یہ پھر ثم قرآن حکیم میں بار بار آئے گا. ہم لوگ اردو میں پھر کے معنی میں استعمال کرتے ہیں, یعنی ایک چیز کے مرحلے کے بعد جب دوسرا مرحلہ شروع ہوتا ہے اس کے لیے ثم کا لفظ ہم استعمال کرتے ہیں عربی میں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ کہ ہم نے انسانوں کو سب سے بہتر شکل و شباہت میں پیدا کیا, یہ کہنے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ ثم کا لفظ استعمال کرتا ہے. اس مرحلے کے بعد پھر کیا ہے, ثم رددناہ, پھر ہم نے اس کو لوٹا دیا, اسفل سافلین, نیچوں میں بھی سب سے نیچے, نیچلوں میں سب سے نیچے اس کو لوٹا دیا. ثم پھر رددناہ, ایک لفظ ہمیں مل رہا ہے, رد یرد لوٹانا, واپس کر دینا, اسی لیے اردو میں بولتے رد کر دیا, ہم لوگ اردو میں بھی بولتے اس نے رد, ہماری بات رد کر دی, مطلب نہیں مانا, لوٹا دیا. ثم رددناہ, پھر ہم نے اس کو لوٹایا, واپس کیا, اسفل سافلین. ہو کے بارے میں بھی ہم لوگ پہلے بات کر چکے ہیں کہ یہ ہوا کی جگہ پہ استعمال ہوتا ہے ضمیر بن کر کے. ثم رددناہ, پھر ہم نے اس انسان کو لوٹا دیا, اسفل یہ نیچے, اسفل سافلین نیچے رہنے والے, سافلین سافل یہ اسم فاعل ہے, اسی کی جمع حالت جری میں یہ سافلین ہے, نچلوں میں سب سے نیچے اس کو لوٹا دیا. انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب سے اچھی شکل و شباہت میں پیدا کیا. یہ تین, انجیر, زیتون, تور سینا اور مقدس پرامن شہر مکہ کی قسم کھانے کے بعد اللہ کہتا ہے کہ ہم نے انسان کو سب سے اچھی شکل و شباہت میں پیدا کیا اور پھر اس کو لوٹا دیا, اسفل سافلین, نچلوں میں بھی سب سے نچلا کر دیا. اسفل سب سے نیچے, اس میں تفضیل کا صیغہ ہے, سب سے نچلوں میں سب سے نیچے اسے کر دیا. اتنی اچھی شکل و شباہت میں بنایا تو یہ دیکھیے اسی سافل سے یہ سافلین بن گیا. اسفل اور سافلین یہ آپس میں جڑے ہوئے ہیں, اسی طرح سے قرآن حکیم کے الفاظ آپس میں جڑتے ہیں. ثم رددناہ اسفل سافلین, پھر ہم نے اس کو نچلوں میں بھی سب سے نیچے ڈال دیا. رددناہ, ہم نے اس کو لوٹایا, واپس کر دیا. یہ ردہ کا لفظ بار بار آئے گا, مختلف شکلوں میں آئے گا, یردو, یردونا, تردونا, تردینا, مختلف الفاظ کے صیغوں کے ساتھ قرآن حکیم میں بھی یہ لفظ استعمال ہوگا. ردہ, ردہ اللہ, اللہ نے اس کو لوٹا دیا, رد کر دیا. اسفل, یہ بھی دیکھیے سافلین, یہ ایک ہی روٹ ورڈ سے دو لفظ خود یہاں پہ نظر آ رہے ہیں, تو اگر ہم غور کریں تو انشاءاللہ نزدیکی قرآن حکیم سے ہماری بڑھتی چلی جائے گی. ثم بار بار آئے گا پھر کے معنی میں, ایک مرحلے سے دوسرے مرحلے میں جب جاتے ہیں تو اس کے لیے ہم ثم کا استعمال کرتے ہیں. یہ لفظ قرآن حکیم میں بار بار آئے گا, ثم رددناہ اسفل سافلین, پھر ہم نے اس کو نچلوں میں بھی سب سے نچلا بنا دیا, واپس کر دیا.
اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ اِلَّا الَّذِينَ اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ اس لفظ یہ پورے کا پورا سینٹینس یہ پوری آیت کا یہ پورا ٹکڑا اس سے پہلے ہم لوگ ڈسکس کر چکے ہیں سیم اسی شکل میں ماشاءاللہ یہ پہلے والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات ہم لوگ جب سورۃ العصر پہ گفتگو کر رہے تھے تو وہاں بھی الا سوائے ان کے مگر یہ الا کے بارے میں بھی بات آئی تھی کہ پہلے والے کے معنی سے نکال کر کے نکالنا چاہتے ہیں اپواد کرنا چاہتے ہیں مستثنا کرنا چاہتے ہیں ایکسیپشن میں لانا چاہتے ہیں تو اللہ کا استعمال کرتے ہیں اللہ مگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے سارے انسانوں کو سب سے اچھی شکل و شباہت میں لوٹایا پھر اسے لوٹا دیا کہاں سب سے نچلوں میں بھی نچلا بنا دیا سوائے ان لوگوں کے یہ نچلوں میں بھی نچلا جن لوگوں کو بنایا ان میں سے سب سے جو نیچے ڈالا ان میں سے اللہ تبارک و تعالیٰ الگ کر رہے ہیں اللہ اسی کام کے لیے اللہ آتا بھی ہے الا الذین سوائے ان لوگوں کے آمنو جو ایمان لائے وہ اور عملوا الصالحات اور نیک اعمال کیے ہم نے اس پہ پہلے بھی الا الذین آمنو عملوا الصالحات پہلے آئے ہیں دیکھیے یہ بار بار آئیں گے قرآن حکیم میں مختلف صورتوں مختلف آیتوں کا جز بن کر کے حصہ بن کر کے اسی شکل میں یا اس سے ملتی جلتی شکل میں قرآن حکیم کی مختلف آیتیں ہمارے پاس آتی ہیں ہم کوشش یہ کریں کہ ان پہ غور کریں ان کے معنی کو سمجھیں اور اپنے آپ کو قریب کریں تو انشاءاللہ بقی آیتوں کو بھی سمجھنے میں انشاءاللہ ہمیں بہت آسانی ہوگی اور آپ یقین کریں بار بار ایک ہی آیت مختلف شکل میں ایک ہی معنی مختلف شکل تھوڑی سی تبدیل کر کے آپ کے پاس آتے رہیں گے انشاءاللہ الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات سوائے ان لوگوں کے جنہوں نے ایمان قبول کیا اور نیک اعمال کیے فلہم اجر غیر ممنون فلہم اجر غیر ممنون فلہم تو ان کے لیے ہے لہم اس سے پہلے ہم لکا لہم پہ گفتگو کر چکے ہیں فا تو یہ دیکھیں فا بار بار آ رہا ہے معنی مفہوم سمجھاتا جا رہا ہے خود سے بتا رہا ہے کہ ہم کس معنی میں ہو سکتے ہیں تو جب ہم غور کریں گے تو انشاءاللہ بہت نزدیک ہوتے چلے جائیں گے فلہم تو ان کے لیے ہے اجر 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 ہم لوگ اردو میں بولتے ہیں بدلہ بھائی اس نے میرا اجر نہیں دیا ہے نا مزدور کو اس کا اجر اس کے پسینہ سوکھنے سے پہلے دے دینا چاہیے اردو میں عام طور پہ بولتے ہیں حدیث رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا ترجمہ ہے اجر لا اسألکم علیہ من اجر قرآن حکیم میں اور بھی جگہ پہ آیا ہم تم سے کوئی بدلہ نہیں چاہتے کوئی اجر نہیں مانگتے یہ اجر بار بار قرآن حکیم میں آئے گا یہ ایک دم سیم وہی معنی ہے جو اردو میں ہے اجر بدلہ وہی اجر ہم جب کوئی کام کرتے ہیں تو اس کا جو معاوضہ ہمیں ملنا چاہیے جو بدلہ ملنا چاہیے وہ اجر ہے دیکھیں فلہم اجرن تو یہ لوگ جو نیک اعمال کرنے والے ہیں ایمان والے ہیں تو ایسے لوگوں کے لیے کیا ہے فلہم تو ان کے لیے لہم ان کے لیے اجرن اجر ہے غیر ممنون جو ختم ہونے والا نہیں ہے غیر نہیں ممنون ختم ہونے والا من یمنو سے اصل معنی ہوتا ہے من یمنو احسان کر لقد من اللہ علی المؤمنین اللہ پاک نے ایمان والوں پہ احسان کیا غیر و ممنون یعنی تو ان کے لیے اجر ہے اور جو اجر ملے گا ان پہ احسان نہیں جتایا جائے گا ان کے نیک اعمال اور ان کے عمل صالح کے بدلے میں ان کو اجر ملے گا اور اس اجر پہ یہ نہیں کہا جائے گا کہ ہاں تم کو یہ دے دیا بلکہ وہ جو اجر ملے گا وہ جیسے ان کا اپنا ہو ان کا اپنا حصہ ہو باضابطہ جس پہ ان کو کسی قسم کا احسان نہیں رکھا جائے گا یہ نہیں کہا جائے گا کہ تمہارے اوپر یہ احسان کر دیا اللہ تبارک و تعالیٰ جب البندے کو یہ اجر دے گا فلہم اجرن تو ان کے لیے اجر ہے غیر و ممنون جو ختم نہیں ہوگا یعنی جو اجر ملے گا جو بدلہ ملے گا وہ ختم ہونے والا نہیں ہوگا غیر و مقتوعن ختم نہیں ہوگا غیر و ممنون یعنی ختم ہونے والا بدلہ نہیں ہوگا جو بدلہ ملے گا وہ ہمیشہ ہمیشہ رہے گا غور کیجئے فلہم یہ اس سے پہلے بھی آ چکا ہے لفظ فلہم تو ان کے لیے اجرن اجر ہے غیر نہیں ممنون ختم ہونے والا یعنی تو ان کے لیے غیر مختتم اجر ہے جو ختم نہ ہونے والا اجر ہے ہمیشہ رہنے والا اجر ان کو ملے گا فلہم اجرن اسی اجر کی جمع اجور ہے مختلف سیغوں کے ساتھ یہ اجر قرآن کریم میں آئے گا غیر کا لفظ پہلے بھی آیا تھا ایک مرتبہ پھر آیا نہیں کا معنی بھی دیتا ہے سوائے کا معنی دیتا ہے
بار بار آئے گا یہ لفظ. ممنون ختم ہونے والا نہیں, مقتو یعنی جو سلسلہ ٹوٹے نہیں, جو اجر ملے گا وہ ملتا رہ جائے گا, ختم نہیں ہوگا. اس کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ممنون کا لفظ استعمال کیا ہے. ایک معنی اس میں یہ بھی شامل ہے کہ جو اجر ملے گا اس پہ احسان نہیں جتایا جائے گا, جیسے قرآن حکیم میں یہ لفظ منا لقد من اللہ علی المؤمنین یمنون علیک ان اسلموا. دیکھیے یہ منا یہی ممنون ہے, اسی سے منا سے ممنون بنا, مختلف الفاظ کے ساتھ یہ آتا چلا جائے گا یہ لفظ. یمنون علیک تمہارے اوپر احسان کرتے ہیں, لقد من جتاتے ہیں, لقد من اللہ علی المؤمنین اللہ نے ایمان والوں پر احسان کیا. اسی سے دیکھیں لفظ پہ صرف غور کریں گے تو انشاءاللہ مفہوم تک رسائی آسان ہوتی چلی جائے گی. فلہم اجر غیر ممنون, تو ان کو جو اجر ملے گا وہ ختم ہونے والا نہیں ہوگا, اس اجر پہ ان پر احسان نہیں جتایا جائے گا. اللہ فرماتا ہے فما یکذبک بعد بالدین, اس حقیقت کے بیان کرنے کے بعد اللہ تبارک و تعالی بندوں سے پھر پوچھ رہا ہے فما یکذبک بعد بالدین. فما یکذبک بعد بالدین, فما تو کیا ہے, فا دیکھیے پھر سے آ گیا, ما یہ جو استفہامیہ ہے وہ پھر سے آیا, بار بار لفظ آتا ہے معنی دیتا. فما یکذبو کا بعد, تو کون سی چیز ہے جو آپ کو ابھارتی ہے کہ آپ جھٹلائیں بعد اس کے بعد, بعد اس میں ہم لوگ اردو میں بھی بولتے ہیں بعد اس کے بعد, تو کون سی چیز ہے جو اس کے بعد آپ کو ابھارتی ہے کہ آپ دین کا انکار کر دیں, اس حقیقت کا اللہ تبارک و تعالیٰ کی سچائی کا, اس دین کا انکار کر دیں. کون سی چیز ہے کہ آپ کو اتنی ساری حقیقت کے بعد کہ اللہ تعالیٰ انجیر کی, زیتون کی, تور سینا کی, پرامن شہر کی قسم کھاتا ہے کہ ہم نے انسان کو سب سے اچھی شکل و شباہت میں پیدا کیا, پھر اس کو نچلوں میں بھی نچلے کی طرف لوٹا دیا, سوائے ان لوگوں کے جو ایمان والے ہیں, نیک اعمال کرنے والے ہیں, تو ان کے لیے نہ ختم ہونے والا اجر ہے. یہ حقیقت بیان کرنے کے بعد اللہ پوچھتا ہے فما یکذبو کا, یہ کذب کاف ضال با جھوٹ بولنا ہے نا, کذبن کذبن جھوٹ, مختلف الفاظ اور صیغوں کے ساتھ قرآن حکیم انہم لا یکذبونک ولکن عاد اللہ بآیاتنا یجحدون, وہ آپ کو نہیں جھٹلا رہے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم, تو یہ یکذبو بار بار آئے گا, تکذبون یکذبون کذبو کذبت, مختلف صیغوں کے ساتھ یہ لفظ بار بار آئے گا, وہی جھوٹ سے جو مفہوم نکلتا ہے جھٹلانے کا مفہوم قرآن حکیم میں بار بار یہ لفظ آئے گا. ہم اس پہ روٹ پہ غور کر لیں فما یکذب کا بعد بالدین, تو کون سی چیز ہے جو آپ کو اس دین پہ, اس دین کو جھٹلانے پہ ابھارتی ہے, اس حقیقت کے باوجود کون سی چیز ہے جس کی وجہ سے آپ اس دین کو جھٹ لاتے ہیں, نہیں مانتے. الیس اللہ الیس اللہ بی احکم الحاکمین, کیا ا کیا, یہ بھی استفہامیہ کے لیے استفہامیہ ہے, یہ حرف بار بار آتا ہے ا حل, یہ جو الفاظ ہیں وہ استفہام کا معنی دیتے, ا کیا لیس نہیں, اللہ کا معنی اللہ ہے, بے احکم حکم سے احکم اس میں تفضیل کا صیغا ہے, حکم یعنی حکم کرنے والا, فیصلہ سنانے والا, حاکم اسی سے فیصلہ سنانے والا, حاکم حاکم کو حاکم اسی لیے کہتے ہیں کہ وہ فیصلہ سناتا ہے, یہاں تک کہ خود ہمارے ہندوستان میں آپ کورٹ وغیرہ میں چلے جائیں تو جج کو حاکم ہی بولتے ہیں, اس کو اسی لیے بولتے ہیں کہ وہ فیصلہ سناتا ہے. الیس اللہ, کیا اللہ نہیں ہے, بے احکم الحاکمین, حکم کرنے والوں میں, فیصلہ سنانے والوں میں سب سے زیادہ بہتر, سب سے زیادہ مضبوط, سب سے اچھا فیصلہ سنانے والا, اسی حاکم سے اس میں تفضیل ہے. اور یہ حاکم جو ہے یہ اسم فاعل کا صیغہ ہے, حکم یحکم, فیصلہ سنانا, حکومت کرنا, لوگوں پہ اپنا کنٹرول بنانا, ان تمام معنی کے لیے جو سارے ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں استعمال ہو رہا ہے. غور کیجئے, ا ایک نیا لفظ ہمیں مل رہا ہے, لیسا کا معنی نہیں ہے, اس سے پہلے بھی یہ لفظ آیا ہے, اللہ ہم لوگ جان رہے ہیں بے احکم الحاکمین, کیا اللہ تبارک و تعالیٰ تمام فیصلہ سنانے والوں میں سب سے اچھا فیصلہ سنانے والا, مضبوط فیصلہ سنانے والا, مستحکم فیصلہ سنانے والا نہیں ہے. تو غور کرنے کی بات یہ ہے کہ اگر ہم
دھیان دے ایک چھوٹی سی صورت پہ، مختلف الفاظ، مختلف آیتیں بار بار مختلف شکلوں میں ہمارے سامنے آ رہی ہیں اور قرآن حکیم سے ہمارا رشتہ مضبوط کرنا چاہ رہی ہیں. اگر ہم اپنے اندر یہ جذبہ پیدا کر لیں تو انشاءاللہ اللہ پاک کے کلام سے ہمارا رشتہ مضبوط ہو جائے گا اور ہم ان صورتوں کی مدد سے بقیہ صورتوں کو، بقیہ آیتوں کو سمجھنے کی پوزیشن میں انشاءاللہ آ جائیں گے. والتینی، قسم ہے انجیر کی، زیتون کی اور طور سینا کی. وہ اور حاذا البلد، اس شہر، الامین، پرامن، اس پرامن شہر کی. لقد، البتہ، واقعی، خلقنا الانسان، ہم نے انسان کو پیدا کیا ہے. فی احسن تقویم، سب سے اچھی شکل و شباہت میں. ثم، پھر، رددنا ہوں، ہم نے اس کو لوٹا دیا ہے. اسفل سافلین، نچلوں میں بھی، سب سے نچلے میں. الا الذین آمنوا، سوائے ان لوگوں کے جنہوں نے ایمان قبول کیا، ایمان لائے. وعملوا الصالحات، اور نیک اعمال کیا. فلہم، تو ان کے لیے اجر، اجر ہے، غیر ممنون، جو کبھی ختم نہیں ہوگا. فما یکذبک بعد بالدین، تو اس حقیقت کے باوجود کون سی چیز آپ کو دین کو جھٹلانے پہ ابھارتی ہے؟ الیس اللہ باحکم الحاکمین، کیا اللہ تبارک و تعالی نہیں ہے سب سے بہتر، سب سے مضبوط حاکموں میں فیصلہ سنانے والا؟ انہی وضاحتوں کے ساتھ آج کے ہم ایپیسوڈ کو ختم کرتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں قرآن حکیم سے اپنا رشتہ مضبوط کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.